बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन मोहतरम, मैं हूँ मुफ्ती मोहम्मद फ़ारूक कादरी और आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल। आज रमज़ान अल मुबारक के पहले अशरे में, जो कि अशरा रहमत है, रहमतें कैसे समेटी जा सकती हैं, इस उन्वान पर आपके साथ गुफ्तगू होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब अलैहिस्सलाम की ज़बान से बंदों को बताया कि पहला अशरा अशरा रहमत है, दूसरा अशरा अशरा मग़फ़िरत है और तीसरा अशरा अशरा जहन्नम से आज़ादी है। पहले अशरे में रहमतें ही रहमतें हैं, इसका मतलब ये नहीं कि दूसरे अशरे में रहमत नहीं, बल्कि दूसरे अशरे में रहमत के साथ मग़फ़िरत गालिब हो जाती है और तीसरे अशरे में रहमत और मग़फ़िरत के साथ जहन्नम से आज़ादी के बाकायदा फ़रिश्तों को अहकाम जारी कर दिए जाते हैं। पहले अशरा जो अशरा रहमत है, इसमें मुतअद्दिद आमाल ऐसे हैं जिन आमाल को अगर हम मामूल बनाएं तो हम रहमत के साए में, रहमत की आगोश में और रहमत के कुर्ब में आ सकते हैं। ज़रूरी है कि हम अहदीस की रोशनी में जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रमज़ान के मामूलात थे, उन मामूलात पर फोकस करें तो रहमत ही रहमत है, करम ही करम है और फ़ायदा ही फ़ायदा है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही रमज़ान का चाँद नज़र आता तो आप चाँद नज़र आने की दुआ पढ़ते और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरावीह अदा फरमाते। नमाज तरावीह की बहुत फ़जीलत है। अफ़सोस ये है कि हम लोग इस बहस में उलझे रहते हैं कि ये पढ़ने की हैसियत क्या है, ये ज़रूरी है, ज़रूरी नहीं है। हम ये नहीं देखते कि रमज़ान की इस इबादत को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद किया, आपका करना ही काफ़ी है। हालांकि इसके साथ आपके मुतअद्दिद फ़रामीन भी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन कामा रमदान ईमाना व इहतिसाबा गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़म्बि। जिस शख्स ने रमज़ान के महीने में क़याम किया, शारहीन हदीस जमात ने कहा इस क़याम से मुराद नमाज तरावी है और नमाज तरावी में पढ़ने वाले की नीयत ये थी कि अल्लाह मुझे अजर दे, सवाब दे, मैं तो उसकी रज़ा के लिए पढ़ रहा हूँ। तो फरमाया उसके गुज़श्ता तमाम गुनाहों को मुआफ़ कर दिया जाता है। अहदीस में हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से भी और मुतअद्दिद रावियों से है मरवी कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने ख़ुद 20 रकत नमाज तरावीह अदा फरमाई। लिहाजा आप मामूल बनाएं कि आप इफ्तार के बाद रोज़ाना तरावीह की नमाज अदा किया करें और चांद रात से ही इसका आगाज़ कर दें। इसमें आपको एक ख़ास फ़ायदा ये हासिल होगा कि आप अल्लाह के कुरान को अव्वल ता आखिर मुकम्मल सुनने का शरफ़ हासिल कर लेंगे। रात गए आप आराम ज़रूर कीजिए और अगर आप ज़्यादा हिस्सा इबादत में गुजारना चाहें तो ये आप पर डिपेंड करता है। कुरान मजीद की तिलावत को आप अपना मामूल बनाएं। रमज़ान और कुरान का बड़ा गहरा रिलेशन है। कुरान नाजिल भी रमज़ान में हुआ, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तरावीह में भी कुरान दे दिया और इसके साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्रील अमीन के साथ रमज़ान में कुरान का दौर भी किया करते थे। यानी आप जिब्रील अमीन को कुरान सुनाते और वो हुजूर की खिदमत में कुरान सुनाने का शरफ़ हासिल करते। तो इस मुनासबत से देखा जाए तो कुरान से रिलेशन रमज़ान के फ़वाइद और अशरा रहमत की रहमतों को अपनी जानिब तवज्जो दिलाने के लिए बड़ा मौसर अमल है। जब तहज्जुद का वक्त आए, यानी आप सोकर कुछ जब जागें तो वक्त तहज्जुद का है। रमज़ान शरीफ में तो ये बहुत आसान है, आप सहरी के लिए उठते ही हैं, वही वक्त तहज्जुद का है, आप तहज्जुद ज़रूर पढ़ लें। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उम्मत को इसकी बार बार तलक़ीन फरमाई
ترغیب بھی دلائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم تہجد پڑھا کرو، تم سے پہلی امتوں کے صالحین بھی تہجد پڑھا کرتے تھے، اور اللہ کریم کو یہ نماز بہت پسند ہے۔ اس وقت بندے کی جانب خاص رحمت الہی کی توجہ ہوتی ہے، اور یہ وہی وقت ہے جس کے بارے میں حدیث میں کہا گیا ہے کہ رات کے پچھلے پہر اللہ رب العزت کی طرف سے یہ ندا دی جاتی ہے کہ ہے مجھ سے مانگنے والا، بخشش طلب کرنے والا، رزق کا طالب، دنیا و آخرت کی خیر طلب کرنے والا۔ تو ظاہر ہے کہ اس وقت جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے، پیغام دیا جا رہا ہے، تو قبولیت کے ہی یہ لمحات ہیں۔ سحری ضرور کھائیں، چاہے آپ تھوڑا سا ہی کھا لیں۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا تم سحری ضرور کیا کرو، اللہ تعالیٰ نے سحری میں برکت رکھی ہوئی ہے۔ اور یہ بھی فرمایا کہ اگرچہ تم ایک گھونٹ پانی ہی پی لو مگر سحری ضرور کرو۔ ایک حدیث میں یوں ہے نعم السحور والتمرہ، کہ سب سے بہترین سحری کھجور ہے، تو جس کو کوئی پرابلم نہ ہو وہ کھجور بھی ضرور کھائے۔ نماز فجر کا وقت ہوتا ہے، جیسے ہی سحری کا وقت ختم ہو جائے اذانیں ہو جاتی ہیں، نماز فجر کا وقت آ جاتا ہے۔ اور رمضان میں یہ معمول ہے کہ اذان کے کچھ دیر بعد ہی جماعت ہو جاتی ہے مساجد کے اندر، تو آپ کوشش کریں آپ مسجد میں جا کر با جماعت نماز ادا کریں۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر لوگوں کو پتہ چل جائے کہ با جماعت نماز پڑھنے میں کیا فوائد ہیں، تو وہ اپنی تمام مجبوریوں کو ایک طرف کر کے نماز با جماعت پڑھنے کی کوشش کریں گے، اگر لوگوں کو پتہ چلے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ با جماعت نماز خزانہ ہے، ایسا خزانہ جس کا کوئی بدل نہیں ہے۔ اس لیے آپ کو جتنی بھی نیند ستا رہی ہو، جیسی ہی الجھن ہو رہی ہو، نفس کی طرف سے بوجھ محسوس ہو رہا ہو، سب چیزوں کو ایک طرف کیجیے اور کوشش کر کے مسجد میں با جماعت اپنے بچوں کو ساتھ لے کر جائیں اور نماز ادا کریں۔ یہ عشرہ رحمت کا خاص معمول ہے اور اس کے بڑے فوائد ہیں۔ عمومی طور پر لوگ نماز فجر پڑھ کے سو جاتے ہیں اور دیر تک سوئے رہتے ہیں۔ میں آپ سے درخواست کروں گا آپ ایک بہت بڑی چیز کہیں مس نہ کر دیں، اور وہ یہ ہے کہ نماز فجر کے بعد جب سورج نکل آتا ہے تو 20 منٹ بعد اشراق کا وقت ہوتا ہے۔ اشراق کے نوافل ضرور پڑھ لیں، 2 نفل یا 4 نفل۔ حدیث شریف میں ہے جس نے اشراق کے 2 نفل پڑھے اللہ کریم اسے عمرہ ادا کرنے کا اجر اور ثواب عطا کرتا ہے، اور جس نے چاشت کی نماز پڑھ لی فرمایا کہ اللہ رب العزت اس کے رزق میں برکات دے گا، اور ایک روایت کے مطابق کہ اس کو متعدد سالوں کے اجر دیے جاتے ہیں۔ اور اسی طرح آپ بعد نماز مغرب اوابین کے نوافل ضرور پڑھیں، جس کی بشارت دی گئی ہے کہ 12 سال کی عبادت کا ثواب دیا جاتا ہے۔ اور رمضان میں آپ کو پتہ ہے نفل کا ثواب فرض کے برابر ہے۔ آپ سوچئے کہ یہ آپ کے نوافل فرض کی حیثیت سے اللہ کی دربار میں لکھے جائیں گے، اور کیسا عظیم الشان اجر ہوگا۔ افطار کرانے کی بھی بڑی فضیلت ہے۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا جس نے روزے دار کو روزہ افطار کروایا اللہ اس کے سارے گناہ معاف کر کے اور جہنم سے آزاد کر دے گا۔ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ ایک غریب میں کیپیسٹی کہاں؟ تو اللہ کے حبیب نے فرمایا جس نے روزے دار کو ایک گھونٹ پانی بھی پلا دیا تب بھی اللہ اسے یہ اجر اور ثواب عطا کرے گا۔ افطار کو اپنی سعادت سمجھیں کہ لوگوں کو کروائیں جتنی آپ کی حیثیت ہے اس کے مطابق۔ اور اس کے ساتھ رمضان شریف میں آپ کوشش کریں اپنے ارد گرد کے غرباء مساکین کی اعانت کریں۔ اللہ کے محبوب علیہ السلام نے فرمایا کہ وَهُوَ شَهْرُ الْمُوَاسَاةِ، یہ غمخواری کا، مدد کا، اعانت کا مہینہ ہے۔ آپ اپنے بہن بھائیوں سے لے کر رشتہ داروں اور عام لوگوں تک جہاں جہاں آپ محسوس کریں وہاں مستحقین اور غرباء کی مدد کیجیے۔ رمضان کو ان اعمال سے کنیکٹ رکھیں، آپ پھر رمضان کے فوائد خود محسوس کریں گے۔ اور موسٹ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ رمضان شریف میں آپ یہ
جو ہے نا موبائل اور فیس بک اور یہ اس طرح کی جو ایپس ہیں، ان سے اپنے آپ کو قدرے دور کر لیں۔ کوشش کریں کہ زیادہ وقت آپ عبادت میں، اللہ کی یاد میں، تسبیحات میں، درود شریف میں، نیکی اور اچھائی کے کاموں میں صرف کریں، تاکہ رمضان بھرپور انداز سے آپ کو دے کر جائے وہ انعام جو اللہ کی طرف سے لے کر آیا ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو رمضان معمولات نبوی کی روشنی میں گزارنے کی توفیق بخشے۔